बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू एन अदर व्लॉग। आई होप कि आप सब लोग ठीक ठाक खैरियत से मज़े में होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। और लेट आने के लिए माज़रत, बहुत बहुत माज़रत, क्योंकि कुछ मेरी मसरूफ़ियात चल रही हैं, वो भी इंशाल्लाह आगे के व्लॉग्स में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। और आगे के ब्लॉग तो बहुत ही बेहतरीन और इंटरेस्टिंग होने वाले हैं, क्योंकि रमज़ान भी स्टार्ट होने वाला है और काफ़ी सी अच्छी अच्छी सी रेसिपीज़ और बहुत कुछ आपको देखने के लिए इंशाल्लाह मिलेगा। तो जी, यहाँ पे जैसे कि आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं, तो यहाँ पे मैं जा रही थी क्लिफ्टन कुछ ज़रूरी काम से। डॉल्मेन का भी चक्कर हमारा लगा। तो ये रास्ते में जब मैं गुज़र रही थी जाते वक़्त, तो मैंने इतनी चीज़ें देखी जिनको देख के दुख भी हुआ और काफ़ी मतलब बुरा भी लगा। और एक तरह से अल्लाह का शुक्र करने का मुझे बहुत मौका मिला कि अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह ताला का शुक्र है कि उसने हमें बहुत से लोगों से बेहतर बनाया है और हमें बहुत अच्छी ज़िंदगी जीने का तरीका सलीका दिया है। ये सब मेरे परवरदिगार का करम है, क्योंकि मैं समझती हूँ जितनी मैं उसकी शुक्रगुज़ारी करूँ वो कम है। इन सारी चीज़ों को रास्ते में देख के मेरे पास, मैं आपके साथ वो अल्फाज जो है ना एक्सप्लेन नहीं कर पा रही कि अल्लाह ताला ने हमें किन किन नेमतों से नवाजा है। तो जी, आ जाते हैं मैं जो आपके साथ बात करना चाह रही हूँ, जिसके अबाउट मैं आपको बताना चाह रही हूँ। वो बात ये है कि जब मैं रास्ते से गुज़र रही थी तो काफ़ी पुलों के नीचे मैंने देखा कि इतने लोग ऐसे बेघर बेयारो मददगार क्या कहते हैं सोए पड़े थे बेचारे। कोई देखा धूप में सर्दी में इस तरह से लेटे हुए थे, ना कपड़े ना बिस्तर ना क्या। इन सारी चीज़ों को देख के तो मेरा दिल ये करता है कि अल्लाह का मैं जितनी बार शुक्र करूं, चले रेंट का सही, मगर हम इतने ज़बरदस्त घर में रहते हैं, इसके लिए भी अल्लाह ताला का शुक्र है कि उसने हमें इस काबिल बनाया। तो हमेशा अपने से ऊपर वालों को मत देखा करें, हमेशा अपने से नीचे वालों को देखा करें। जब आप नीचे वालों को देखेंगे, अपने से कम वालों को देखेंगे, तो आप कहेंगे कि अल्लाह ताला ने तो हमें पता नहीं किस किस नेमतों से नवाजा है। और बेशक वो नवाजने वाला है, बेहतर से बेहतर करने वाला है। उसकी किस किस नेमत का हम वही सूरह रहमान में है ना, फ़बिअइला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। तो आप अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुठलाओगे। तो इसीलिए मैं तो कहती हूँ कि अल्लाह का करोड़ करोड़ बार अरबों बार शुक्र है। और जनाब, सबसे पहले आप सब लोगों का थैंक्स, दिल से थैंक्स। और मेरे जैसे कि 2K सब्सक्राइबर हो गए हैं और और मुझे इतनी खुशी हो रही है माशाल्लाह से कि 3 साल के बाद, चौथा साल आई थिंक अभी स्टार्ट हुआ है, 3 साल के बाद मेरे 2K बन गए सब्सक्राइबर। मेरी यूट्यूब फैमिली में इजाफ़ा हो गया और इंशाल्लाह इस साल हम 100K क्रॉस करेंगे इंशाल्लाह। मेरी अल्लाह पाक से यही उम्मीद है। वही कहते हैं ना, जैसा आप अपने रब से गुमान रखेंगे वो आपको उस गुमान के मुताबिक अता करता है। तो मैं उस पाक ज़ात से क्यों ना अच्छे का तवक्को करूं और अच्छा गुमान रखूं कि बेशक वो नवाजने वाला है। तो मेरी इंशाल्लाह इस साल अल्लाह ताला से तवक्को है कि मेरी अर्निंग भी स्टार्ट हो जाएगी और मैं 100K को इंशाल्लाह पहुंच जाऊंगी। और आप लोगों के भरपूर सपोर्ट और साथ की ज़रूरत है। तो जी, ये देखें इज़ान साहब किस तरह खा रहे थे। मैंने जैसे ही उसकी तरफ कैमरा किया, उसके मुंह से निवाला गिर गया। बच्चा है ना, कह रहा है अम्मी हर वक्त आप वीडियो लेके मत बैठा करें।
تو بس بچے تو بچے ہیں. اور جی ادھر یہ ہم نے لنچ کیا اور گھومے پھرے. کافی چیزیں مجھے چاہیے تھی، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ رمضان آنے والا ہے. انشاءاللہ اللہ تعالی ہم سب کو، آپ کو، مجھے، میرے بچوں کو روزے رکھنے کی، نمازیں عطا کرنے کی، قرآن پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے گا. آمین ثم آمین. تو رمضان سے تھوڑے اسٹارٹ ہونے سے پہلے تھوڑی بہت ہم لوگ گھر کی ڈیپ کلیننگ اور کافی چیزیں مطلب کرتے ہیں. تو اسی طرح میرے گھر میں بھی کچھ کام چل رہا ہے. تو مجھے کچھ چیزیں چاہیے تھی، جیسے کہ کافی عرصے سے میں آپ لوگوں کے ساتھ کہہ رہی ہوں کہ میں اپنے لیونگ روم کہہ لیں، ڈرائنگ روم کہہ لیں، اس کا میں میک اوور کروں گی. تو وہ بھی انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ بہت جلدی شیئر کروں گی. کچھ بس یہاں سے مجھے کھانے پینے کی چیزیں لینی تھی، اور یہ تھوڑی بہت جیسے نارمل گروسری ہوتی ہے وہ کی. تو مجھے مزہ نہیں آیا، مطلب جب سے انہوں نے یہ ہٹا کے کیا کہتے ہیں ہائپر اسٹار ہٹا کے کارپورٹ کیا ہے، تو تب سے مجھے مزہ نہیں آیا. اور آپ دیکھیں کہ بائیکاٹ کی وجہ سے مطلب رش نہیں ہے ادھر. تو پھر میں نے کہا جب سب بائیکاٹ کر رہے ہیں تو میں نے بھی کوئی چیز نہیں لی. حالانکہ مجھے کچھ چیزیں چاہیے تھی گروسری کی، مسالے وغیرہ. میں کہا چلے آئے ہیں ایک ہی دفعہ تو لے لوں، پر بس پھر وہ دل نہیں مانا کہ نہیں لیں. یہ بھی تو ان کی ایک سپورٹ ہی ہے. جب سارا بائک آؤٹ چل رہا ہے تو ہم کیوں پیچھے ہٹے. اذان کہہ رہا تھا مجھے یہ پاستا چاہیے، میں نے کہا آپ رکھ دیں، ادھر سے کچھ بھی ہم نے نہیں بائی کرنا. بس یہ ایسے ہی آپ لوگوں کو وزٹ کروا رہی تھی. میں گئی تو میں نے کہا چلے میں آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کروں کہ میں آج کل کہاں گھوم رہی ہوں، کیا کیا میری مصروفیات ہیں. چیزیں تو خیر اچھی لگی ہوئی تھی، پر بس وہی والی بات. خیر اینی ویز باتیں شاتیں تو ہماری ہوتی ہی رہیں گی. اور جی آپ لوگ بتائیں، آپ لوگوں میں سے کس کس نے رمضان کی شاپنگ خریداری وغیرہ اسٹارٹ کر لی ہے؟ کیونکہ میں نے تو ماشاءاللہ سے اسٹارٹ کر دی ہے. بچوں کے کچھ کپڑے، کچھ اپنے لان وان کے کپڑے. جو لوگ مجھے انسٹاگرام پہ فالو کرتے ہیں ان سب کو پتہ ہوگا میری اسٹوریز سے کہ میں کیا کیا کہاں کہاں جا رہی ہوں. کیونکہ پلیز جن لوگوں نے مجھے انسٹا پہ نہیں جوائن کیا ہوا، پلیز انسٹا پہ مجھے جوائن کر لیں تاکہ ہر چیز کے لیے اپڈیٹ رہیں اور خیر خبر سے آپ لوگ بھی واقف رہیں. آج کل میں نے گھر میں فومیگیشن وغیرہ کروائی اور کچن وغیرہ کی کافی ڈی کلیٹرنگ کی. کافی برتن میں نے جو مجھے نہیں چاہیے تھے، کافی عرصے سے پڑے ہوئے تھے جن کو میں یوز نہیں کر رہی تھی، وہ میں نے کافی برتن نکالے، ڈی کلیٹر کیے اور اپنی ہیلپر وغیرہ کو دے دیے. میں نے کہا چلے ہمارے جب 1-1.5 سال سے ہمارے کام میں نہیں آ رہے، ہمارے یوز میں نہیں آ رہے، تو اچھا ہے کوئی اس کو یوز کر لے گا. تو پڑے میرے پاس بھی کیا کر رہے ہیں کہ اتنے برتن پڑے ہوں. ادھر ہم برتن ورشرتن دیکھ رہے تھے، پر میں نے کہا نہیں بھائی اب بہت ہو گئے ہیں، بس ابھی دیکھ لو. میری بیٹیاں اور سب دیکھ رہے تھے. میرے ہسبینڈ کہہ رہے تھے کچھ نہ کچھ تو لے لے، کوئی ایک ٹی سیٹ لے لے. میں نے کہا نہیں، اب جگہ ہی نہیں ہے گھر میں رکھنے کی تو میں کیا کروں. ظاہری بات ہے آپ جتنی چیزیں لیتے ہیں ان کو سنبھالنا پڑتا ہے. یہ ٹی سیٹ مجھے بہت خوبصورت لگا، پر وہی والی بات کہ جگہ کی کمی کی وجہ سے تو اسی لیے میں نے نہیں لیا. جب آپ چیزوں کو سمیٹ نہ سکیں تو پھر ان کے لینے کا تو کوئی فائدہ ہی نہیں ہے. ویسے مارکیٹ میں آپ جب بھی جاؤ، ہم لیڈیز ہیں، ہاں کروکری ہماری کمزوری ہے، ان کو دیکھے بنا تو ہم سے رہا نہیں جاتا. یہ اسٹینڈ مجھے لینا تھا پر کافی ایکسپینسو تھا، 3200 کا تھا. میں نے کہا بھائی رہنے دو، پلیٹیں ہی ٹانگنی ہے نا. تو اسی لیے یا میں اس طرح سوچتی ہوں یا آپ بھی میری باتوں سے ایگری ہیں، آپ بھی اس طرح سوچتی ہیں. آئی تھنک کہ ہر ہاؤس وائف یہی سوچتی ہوگی کہ یہ ایکسپینسو ہے، اس کو سائڈ پہ رکھ دیتے، پھر کبھی نیکسٹ ٹائم دیکھیں گے.
آئی ہوپ کہ آپ کا میرا ولاگ آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا. پسند آئے تو لائک شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے.